1918 जंग को शुरू हुए 3.5 साल हो चुके हैं। एलाइज अब बहरान का शिकार हैं। इनकलाब ने रशिया को हिलाकर रख दिया है और उसकी नई बोल्शेविक गवर्नमेंट ने सेंट्रल पावर्स के साथ जंगबंदी पे दस्तखत कर दिए हैं। हजारों की तादाद में जर्मन फौजी दस्ते मगरिबी महाज पे लड़ने के लिए दस्तयाब हैं, जहां खंदकों की जंग की वजह से मरने वालों की तादाद लाखों तक पहुंच चुकी है। लेकिन अब जर्मनी भी मायूसी का शिकार है, क्योंकि एक लंबे अरसे से बरतानिया ने उसकी बहरी नाकाबंदी की हुई है, जिसकी वजह से वहां खाने की चीजों की किल्लत में इजाफा हो रहा है और माशरे में भी बिगाड़ पैदा हो रहा है। जबकि जंग में अमेरिका की आमद के साथ ही एलाइज के लिए नई फौजी ताकत और लामहदूद विसाइल की फराहमी मुमकिन हो गई है। जर्मनी के लिए शिकस्त नागजीर है अगर अब वो मगरिबी महाज पे जंग नहीं जीत पाया तो। अमरीकी सदर वुड्रो विल्सन ने 14 नुकात पेश किए हैं। ये 14 नुकात जंग के बाद की हिकमत अमली का खाका पेश करते हैं, जिनमें खुफिया मुआहिदों का खात्मा, मुसल्लह अफवाज के साइज में कमी, ऑटोमन एम्पायर का खात्मा, मुस्तकबिल के तनाज़ात को हल करने के लिए एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का क़याम है। लेकिन ज़्यादातर यूरोपियन रहनुमा उनके नकात को ख्याली पुलाव कहकर मस्तरद कर देते हैं। ब्रेस्ट-लिटोव्स्क पे रशियन बोल्शेविक गवर्नमेंट सेंट्रल पावर्स के साथ अमन के मुआहदे पे दस्तखत कर देती है। रशिया अमन के बदले में अपना काफ़ी वसी और अरीज़ इलाका छोड़ देता है। अब 5 लाख जर्मन फौजियों को मशरिक से मगरिबी महाज पर दोबारा तैनात किया जा सकता है, जहां जर्मन जनरल एरिक लूडेनडॉर्फ जंग जीतने के लिए एक आखिरी बड़े हमले का मंसूबा बनाते हैं। लूडेनडॉर्फ के मौसम बहार के हमले ने एलाइज को मुश्किल में डाल दिया है। जर्मन स्टॉर्म ट्रूपर दस्ते नए हरबे इस्तेमाल करते हुए बरतानवी 5th आर्मी के अंदर घुस जाते हैं और उनको जेर करने में मदद करते हैं। बरतानवी 5th आर्मी जो जल्द ही हार मानने वाली है। जर्मन पेशकदमी बरतानवी और फ्रांसीसी अफवाज को तबाह करते हुए उनको अलग करने में कामयाब हो गई है। फ्रेंच जनरल फर्डिनेंड फोच को एलाइड फोर्सेस का नया सुप्रीम कमांडर मुकर्रर कर दिया गया है, जो नई स्ट्रेटेजी बनाने पर काम करेंगे। एमियंस के बाहर बरतानवी और ऑस्ट्रेलियन फौजी दिफा को मजबूत बनाते हैं और आखिरकार जर्मन पेशकदमी को रोक देते हैं। जर्मन अपने हमले का रुख नॉर्थ की तरफ करते हैं और चैनल की बंदरगाहों को निशाना बनाते हुए आगे बढ़ते हैं। लेकिन बरतानिया जर्मनी को बहुत भारी नुकसान पहुंचाता है और उनकी पेशकदमी को रोक देता है। खंदकों के ऊपर पहली फिजाई जंग बढ़ती जा रही है। हर तरफ अब 3000 तैयारे मगरिबी महाज पर खिदमत सरअंजाम दे रहे हैं। लेकिन 1918 तक एलाइज ने ज्यादा विसाइल की बदौलत बरतरी हासिल कर ली है। 21 अप्रैल को जर्मनी के सबसे मशहूर पायलट मैनफ्रेड वॉन रिश्टोफेन रेड बैरन के जहाज को मार गिराया जाता है और उनकी मौत हो जाती है। 80 फतूहात के साथ वो जंग के सबसे ज्यादा स्कोर करने वाले पायलट थे। एलाइज उन्हें पूरे फौजी एजाज के साथ दफन करते हैं। बरतानिया की नई इंडिपेंडेंट बॉम्बिंग फोर्स कोलोन के खिलाफ दिन के उजाले में हमला करते हैं। यहाँ से बरतानिया की स्ट्रेटेजिक बमबारी का आगाज होता है। जमीन पर लूडेनडॉर्फ का हमला फ्रेंच फौज को निशाना बनाते हुए जुनूब की तरफ बढ़ता है। जर्मन फौज 30 मील आगे बढ़ती है, लेकिन दरियाए मान पर उनको रोक दिया जाता है जैसे ही फ्रेश अमरीकी दस्ते लाइन में दाखिल होते हैं। अमेरिका का 1st आर्मी डिवीजन पहले कैंटिनी पर होने वाली लड़ाई को देखता है। 3 दिन बाद अमेरिका का 2nd आर्मी डिवीजन बेल्यूवुड की लड़ाई जीत जाता है। अब तक तकरीबन 10 लाख अमेरिकन फौजी फ्रांस में मौजूद हैं, जबकि रोजाना 10,000 अमेरिकी फौजी रोज फ्रांस आ रहे हैं। जर्मनी अपने हमले के चौथे मरहले में 9 मील अंदर तक पेशकदमी करता है, लेकिन आखिरकार फ्रांस के जवाबी हमले की वजह से उसे रुकना पड़ता है। इटली में ऑस्ट्रिया हंगरी लूडेनडॉर्फ की मदद करने के लिए आसियागो के इलाके में पियाव रिवर पे हमले करते हैं, लेकिन उन्हें भारी नुकसान के साथ पीछे हटना पड़ता है और ऑस्ट्रिया हंगरी की फौज के हौसले पस्त हो जाते हैं।
برطانوی اور فرانسیسی فوجی دستے شمالی روس میں مرمینسک کے مقام پہ اترتے ہیں۔ الائز رشیا کی خانہ جنگی میں مداخلت کا آغاز کرتے ہیں۔ الائز اینٹی بولشوک موومنٹ کا ساتھ دیتے ہیں تاکہ رشیا جرمنی کے خلاف جنگ کرے۔ ویسٹرن فرنٹ پر جرمنز کے آخری حملے کو شکست ہو گئی ہے ریور مان کی لڑائی میں۔ لوڈنڈورف کے حملے کی وجہ سے جرمنی کو 6 لاکھ جانوں کا نقصان اٹھانا پڑتا ہے اور وہ فیصلہ کن پیش رفت کرنے میں ناکام رہتے ہیں۔ جرمنی کا آخری جوا بھی ناکام ہو چکا ہے۔ الائز اب حملے کر رہے ہیں۔ ایمینز کی لڑائی میں برطانوی، آسٹریلین، کینیڈین اور فرینچ فوجیں ٹینکس اور ایئر کرافٹ کی مدد کے ذریعے ایک دن میں 7 میل تک پیش قدمی کر لیتی ہیں۔ جنرل لوڈنڈورف 8 اگست کو جرمن فوج کے بلیک ڈے کا نام دیتے ہیں۔ جرمنی کے فوجی دستے تھکن سے چور، بھوک کے ستائے ہوئے ہیں۔ ان کے حوصلے پست ہو چکے ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں جرمن فوجیوں نے ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ بیٹل آف ایمینز 100 ڈیز آفینسو کی شروعات کرتے ہیں۔ خندقوں کی جنگ اب ختم ہو چکی ہے۔ جرمنز اب پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ بیلکن میں ڈیبروپول پر الائز کا ایک نیا حملہ بلگیریا کی پوزیشنوں کو توڑ دیتا ہے۔ دور دور تک پھیلی ہوئی بلگیرین فوج پیچھے ہٹنے لگی ہے اور 2 ہفتے بعد بلگیریا جنگ بندی پہ دستخط کر دیتا ہے۔ مڈل ایسٹ میں برطانوی فوج ترکوں کو میگیڈو کی لڑائی میں ہرا دیتی ہے اور 25,000 فوجیوں کو قیدی بنا لیا جاتا ہے۔ الائز کے فوجی دستے دمسکس اور الیپو پہ قابض ہو جاتے ہیں۔ مغربی محاذ پہ مارشل فوچ ایک عام حملے کا حکم دیتے ہیں۔ برطانوی، فرانسیسی اور امریکی افواج مضبوط جرمن دفاع کی ہنڈنبرگ لائن تک پہنچ جاتے ہیں اور اسے توڑ دیتے ہیں۔ لوڈنڈورف کائزر کو اطلاع دیتا ہے کہ فوج بے بس ہو چکی ہے اور جرمنی کو جنگ بندی کر لینی چاہیے۔ جرمنی امریکن صدر ووڈرو ولسن کو جنگ بندی کی درخواست بھیجتا ہے، جو بدلے میں جرمنی سے تمام مقبوضہ علاقوں کو چھوڑنے کا اور کائزر سے استعفیٰ دینے کا مطالبہ کرتا ہے۔ جرمنی امریکہ کی سخت شرائط ماننے سے انکار کر دیتا ہے۔ اٹالین محاذ پہ الائز اپنا آخری حملہ آسٹریا ہنگری پہ وٹوریو وینیٹو کی لڑائی میں کرتے ہیں۔ آسٹرو ہنگیرین آرمی بکھر جاتی ہے اور 3 لاکھ لوگ قیدی بنا لیے جاتے ہیں۔ سینٹرل پاورز کو ہارتا ہوا دیکھ کر سلطنت عثمانیہ بھی الائز کے ساتھ مڈروس کے مقام پہ جنگ بندی پر دستخط کر دیتی ہے۔ 4 دن بعد آسٹرو ہنگری ولاگوسٹی میں الائز کے ساتھ جنگ بندی پہ دستخط کر دیتا ہے۔ کیل کے مقام پہ جرمن ہائی سیز فلیٹ برٹش نیوی پہ زوردار حملہ کرنے کا حکم دیتی ہے، لیکن نیوی آرڈر کو ماننے سے انکار کر دیتے ہیں اور بغاوت کا اعلان کر دیتے ہیں۔ جرمنی میں انقلاب پھیلنا شروع ہو گیا ہے۔ کائزر دستبردار ہو جاتے ہیں اور جرمن ریپبلک کا اعلان کیا جاتا ہے۔ 11 نومبر 1918 کو ایک جرمن وفد کومپین میں مارشل فوچ کی ریل کی بوگی میں الائز کے ساتھ جنگ بندی پہ دستخط کر دیتا ہے۔ یہ صبح 11 بجے نافذ ہوتا ہے، لیکن لڑائی آخری لمحے تک جاری رہتی ہے۔ امریکہ کا پرائیویٹ ہنری گنتھر 10:59 پہ ایک جرمن مشین گن سے فائرنگ کرتے ہوئے مارا جاتا ہے۔ وہ پہلی جنگ عظیم میں مرنے والا آخری سپاہی مانا جاتا ہے۔ 3 دن بعد مشرقی افریقہ میں چیمبیزی ریور کے پاس جرمن جنرل وان لیٹو واربیک اپنی فوج سے ہتھیار ڈلوا دیتے ہیں۔ 4 سال سے انہوں نے الائڈ کے فوجیوں کی ایک بڑی تعداد کو مشکل میں ڈال رکھا ہے، لیکن وہ اپنے گھر سے دور رہ کے بھی ناقابل شکست ہیں۔ انہیں آج بھی تاریخ کا ایک عظیم گوریلا لیڈر مانا جاتا ہے۔ پیرس پیس کانفرنس کا آغاز ورسیلس محل سے ہوتا ہے، جو فرانس کے کیپٹل کے بالکل قریب ہوتی ہے۔ سفیر مستقبل کے بین الاقوامی تنازعات کو حل کرنے کے لیے ایک لیگ آف نیشنز بنانے کی تجویز کو قبول کرتے ہیں۔
ورسیلس معاہدہ جس پہ جون میں دستخط ہوئے جرمنی پر سخت شرائط عائد کرتا ہے۔ اس کی فوج کے سائز پر پابندی لگائی جاتی ہے۔ یہ الائز کو جنگی معاوضہ ادا کرے گا۔ اس کے کافی علاقے پہ اس کے پڑوسی ممالک قبضہ کر لیتے ہیں اور اس کی کالونیز کو اس کے فاتحین چھین لیتے ہیں۔ جرمنی کو جنگ کی ذمہ داری بھی وار گلڈ کی شکل میں قبول کرنی پڑتی ہے، جرمنی میں جس کے لیے ناراضگی پائی جاتی ہے۔ یورپ کی سرحدیں دوبارہ کھینچی جاتی ہیں۔ پولینڈ 100 سال کی غیر ملکی حکمرانی کے بعد دوبارہ ابھرتا ہے، جبکہ آسٹریا، ہنگری، چیکوسلوواکیا، یوگوسلاویا اور رومانیہ کے بڑے حصے آسٹرو ہنگیرین سلطنت کی راکھ میں سے ابھرتے ہیں۔ سلطنت عثمانیہ کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ نئی ریاستیں جو زیادہ تر یورپ کے کنٹرول میں ہیں، مڈل ایسٹ میں بنائی جاتی ہیں۔ یہاں یورپ نے مستقبل کے تنازعات کے بیج بو دیے ہیں، جبکہ مشرق سے دور چائنا میں موجود سابق جرمن کالونی کو جاپان کے حوالے کر دیا جاتا ہے تاکہ چائنا غم و غصے کا اظہار کرے۔ پہلی جنگ عظیم میں 95 لاکھ سپاہی لقمہ اجل بن گئے۔ ہر لڑنے والے 8 میں سے 1 سپاہی کی جان گئی۔ مزید 2 کروڑ 10 لاکھ سپاہی زخمی ہوئے۔ 70 لاکھ شہری اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ یورپ کے بڑے علاقے تباہی کا شکار ہوئے۔ پرانی سلطنتیں مٹ گئیں اور نئی ریاستیں قائم ہوئیں، اور دنیا پہلے جیسی نہیں رہی۔